हाँ मौलाना, आप इस खत को पाते हुए फौरन टांडा तशरीफ लाएं। अब टांडा वालों को रजा के कछार के शेर की तकरीर की जरूरत है। शेर सुन्नत ने उस खत को पढ़ा, नबी के मोहब्बत का जाम लिया। आला हजरत सरकार फरमाते हैं असमत अली मेरा रूहानी बेटा है, सुभान अल्लाह। और पहुंचे टांडा। और हजरत जब स्टेज पर पहुंचे तो हजरत का मिजाज था कि जब भी वो अपने स्टेज पर अपने हौसले और दाहिने कदम को रखेंगे तो बुलंद आवाज से कहते या गौस अल मदद। साहब भी कहते सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। या गौस अल मदद। और मेरा अकीदा है कि हम अपने गौस को जहां से पुकारें मेरे गौस वहां मेरी उनकी मोहब्बत काम आती, मदद पहुंचती। एक बार तो ऐसे मामला था, एक तरफ वहाबी स्टेज, एक तरफ सुन्नी स्टेज, मुनाजरा होने वाला था। और हुजूर शेर सुन्नत अपने स्टेज पर पहुंचे। वहाबियों का एक बहुत बड़ा मनाजिर था, वो भी आया हुआ था। और हजरत अपने स्टेज पर पहुंचे और जैसे दाहिने कदम को रखा, चढ़े, बुलंद आवाज से कहा या गौस अल मदद। तो उस बदबख्त का तो जनाजा निकल गया। अब वो गधा क्या कहता, अल गधाल या गधाल मदद, या गधाल मदद, या गधाल मदद। जितने बदअकीदा थे सब हंसने लगे, क्योंकि उसने हुजूर शेर सुन्नत के जुमले का तंज किया था। लेकिन अल्लाह ने शेर सुन्नत को कितना वाजिब जवाब बनाया था। गाओ सुन्नियों घबराओ नहीं, परेशान मत हो, बेशक वो सही कर रहा है, इसलिए कि हर इंसान अपने बुजुर्गों को याद करता है। हमारे बुजुर्ग गौसे पाक थे, मैंने गौसे पाक को याद किया और उसके बुजुर्ग कदवा था, उसने कदवा को याद किया। क्या कहने वाला हमारे इंसान अपने आका को याद करता है। हमारे आका गौसे पाक थे, मैंने उनको याद किया। उसके आका गधा थे, उसने गधे को याद किया। इसीलिए बुजुर्गों ने कहा खुदा जब दीन लेता है तो अपने छीन लेता है। जब तक सिर्फ खोपड़ी में अक्ल है तो काम नहीं चलेगा। दिल में जब तक अक्ल ना आ जाए, दिल में जब तक अक्ल ना आ जाए तब काम चलेगा। जिसके सिर्फ खोपड़ी में अक्ल है उसी को नमरूद कहा जाता है, जिसके सिर्फ खोपड़ी में अक्ल है उसी को फिरौन कहा जाता है, जिसके सिर्फ खोपड़ी में अक्ल है उसी को सद्दाद कहा जाता है, जिसके सिर्फ खोपड़ी में अक्ल है उसी को अशरफ अली थानवी कहा जाता है, जिसके सिर्फ खोपड़ी में अक्ल है उसी को कासिम नंतवी कहा जाता है, जिसके सिर्फ खोपड़ी में अक्ल है उसी को इस्माइल तहलवी कहा जाता है। और खोपड़ी के साथ साथ जिसके दिल में अक्ल आ गया उसी को अबू बकर सिद्दीक कहा जाता है, उसी को उमर फारूक कहा जाता है, उसी को उस्मान गनी कहा जाता है, उसी को मौलाए कायनात कहा जाता है, उसी को हसरत करीमैन कहा जाता है। खोपड़ी के साथ साथ जिसके दिल को अक्ल आ जाए उसी को आला हजरत कहा जाता है, उसी को मुफ्ती आज़म हिंद कहा जाता है, उसी को शेर सुन्नत कहा जाता है, उसी को मुशाहिद मिल्लत कहा जाता है और उसी को ताजुश शरिया कहा जाता है। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह, बाने चार यार जिंदाबाद, नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, या रसूल और अल्लाह। ये अक्ल आना मैं नहीं कहता हूँ, बल्कि आला हजरत सरकार फरमाते हैं फिर के गली गली तबाह ठोकरें सबकी खाए क्यों, दिल को जो अक्ल दे खुदा तेरी गली से जाए क्यों। तो दिल को अक्ल आना ये आला हजरत सरकार फरमाते हैं। लिहाजा दिल को जब तक अक्ल नहीं आएगा तो बेकार ही बेकार है। इसीलिए बुजुर्गों ने कहा जब खुदा दीन लेता है तो अक्ल ही छीन लेता है। हुजूर शेर सुन्नत पहुंचे, हजरत की तकरीर अभी शुरू हुई थी, आधा घंटा भी तकरीर करते हुए इतने में वहाबियों की जानिब से फिर एक पर्चा आया, मौलाना कुरान की रोशनी में साबित करें कि नबी हाजिर नाजिर है। चुप रहा, बैठ लो। हुजूर शेर सुन्नत फरमाते हैं भाई जिसके तरफ से भी पर्चा आया है वो कान खोल करके सुन ले, बेशक कुरान से साबित है कि मेरा नबी हाजिर भी है और मेरा नबी नाजिर भी है। और उस आयत की तिलावत की अन्नबिय्यु औला बिल मुमिनीना मिन अनफुसिहिम। अल्लाह का कुरान फरमाता है नबी मोमिनों के जान से भी ज्यादा करीब है। बेशक नबी मोमिनों के जान से भी ज्यादा करीब है। अब इंसान के जिस्म के अंदर जान है कहाँ, कोई बता पाएगा? पूछ लो शराय भाई से, पूछो कारी मेरा साहब से, पूछो बड़े बड़े आलिमों से, पूछो बड़े बड़े हकीमों से, पूछो साइंसदानों से, पूछो अमेरिका और लंदन वालों से कि इंसान के जिस्म के अंदर जान है कहाँ, कोई नहीं बता पाएगा। साइंसदानों की तालीमात फेल है,
انگریز لوگ فیل ہیں. اسلام انسان کے جسم کے اندر جان ہے کہاں؟ سر پہ ہاتھ رکھو تو جان کی جلوہ گری ہے، ہاتھ پہ ہاتھ رکھو تو جان کی جلوہ گری ہے، سینے پر ہاتھ رکھو تو جان کی جلوہ گری ہے، پیر پہ ہاتھ رکھو تو جان کی جلوہ گری ہے. یعنی انسان کے جسم کے اندر جان اس قدر حلول کر گئی ہے کہ فرق کرنا مشکل ہے کہ جان ہے کہاں. اب مجھے عرض کرنے کا حق دو، جب ان جسم سے جان اتنا قریب ہے، اتنا قریب ہے کہ فرق کرنا مشکل ہے، تو اللہ کا قرآن فرماتا ہے نبی مومنوں کے جان سے بھی زیادہ قریب ہے. اب آپ اندازہ لگاؤ نبی مومن سے کتنے قریب ہیں، سبحان کتنے اللہ. نزدیک ہیں. اسی لیے میں کہتا ہوں کہ جسمانی اعتبار سے میرے آقا مدینے میں ہیں اور روحانی اعتبار سے ہر مومن کے سینے میں ہیں. مومنوں سے بہت قریب ہے. حضور شیر شیر سنت فرماتے ہیں جہاں جہاں مومن ہیں وہاں وہاں میرے نبی کی جلوہ گری ہے، بے شک وہاں سبحان وہاں میرا نبی حاضر و ناظر ہے. بے شک سبحان لیکن اللہ. یہ بہت بڑے حرام الدہر ہوتے ہیں. ہاں ایک نمبر کی کمینہ، یہ تو صرف بہانہ اور موقع تراشتے ہیں. ایک پیتڑا چلا ان لوگوں نے، لیکن حضور شیر سنت سے کون پیتڑا چل سکتا ہے؟ حضور چلے مان گئے، کہا کیا مان گئے؟ کہا جہاں مومن ہے وہاں نبی کی جلوہ گری ہے. لیکن ایک بات بتاؤ، اگر کوئی آبادی ایسی ہو جہاں ٹوٹل کے ٹوٹل کافر ہوں، تو ہوتا نا کوئی گاؤں ایک بھی مومن نہیں ہوتا ہے، اور ٹوٹل کے ٹوٹل کافر ہوں، کوئی گاؤں ایسا ہو ایک بھی مسلمان نہ ہو، ایک بھی مومن نہ ہو، تو نبی کی جلوہ گری وہاں کیسے؟ اب شیر سنت تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہوئی. اس لیے نہیں کہ سوال کا جواب نہیں معلوم، بلکہ اس لیے خاموش ہوئی تاکہ سارے لوگ متوجہ ہو جائیں اور جو میں جواب دوں سارے لوگ سن سکیں. لوگوں کو یہ احساس ہو جائے کہ حضرت کو سوال کا جواب ہی نہیں معلوم. محدث اعظم ہند بیٹھے ہیں، دیکھا حضور شیر سنت تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہیں، تو محدث اعظم ہند فرماتے ہیں لگتا ہے آج میرا سر پیچھے ہٹ جائے گا، آج میرا سر پیچھے ہٹ جائے گا، آج میرا سر پیچھے ہٹ جائے گا. حضور شیر سنت اتنا سنتے ہیں تو فرماتے ہیں حضور اس کا بھی جواب ہے، اس کا بھی جواب ہے، اس کا بھی جواب ہے. اگر پورے آبادی کے لوگ کافر ہیں تو نبی کی جلوہ گری پانی ہے. بھائیوں کا کیسے کا ایک بات سنو، ایک بھی مومن نہیں ہوا. لیکن ایک بتاؤ کافروں کے کندھے پر جو دو فرشتے ہیں، یار محبت سے کہہ دو سبحان اللہ. شیر سنت کو اللہ نے کتنا حاضر جواب بنایا. کہا جو کافروں کے کندھے پر دو فرشتے ہیں، فرشتے ہمارے بھی کندھے پر ہیں اور کافروں کے بھی کندھے پر ہیں. کہا جو دو فرشتے ہیں، نادان بتا ان کے ایمان کے بارے میں تو کیا کہتا ہے؟ اب کیا کرے، حضرت تو دونوں راستہ بند کر دیا کرتے تھے. حضور فرشتے تو مومن ہی ہوتے ہیں. کہا نادان اگر وہاں انسان کی شکل میں کوئی مومن نہیں ہے تو وہاں فرشتے موجود ہیں. میرے نبی کی جلوہ گری پوری کائنات میں. سبحان اللہ. ہمارے بزرگ ہیں، یہ ہمارے اکابرین ہیں جن کا بہت بڑا احسان ہے مسلمانوں. حضور شیر سنت کا، حضور اعلیٰ حضرت کا. اس لیے کہ ہندوستان میں اگر اسلام کو پھیلایا ہے غریب نواز نے، اسلام کو پھیلایا ہے سید سالار نے، تو ہندوستان پر اسی اسلام کی اور نبی کی محبت کی حفاظت کی ہے. بریلی کے امام محمد رضا خان نے، تبھی دنیا یہ کہتی ہے بالدی قلوں میں عظمت مصطفیٰ سیدی اعلیٰ حضرت پہ لاکھوں سلام. ان بزرگوں سے محبت کرو اور یہ عقیدہ رکھو کہ اللہ نے نبی کو مالک و مختار بنایا اور نبی کے صدقے میں ولیوں کو بھی اللہ نے اختیار عطا فرمائی ہے. اللہ تعالیٰ ان بزرگوں سے ہم اور آپ کو محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور ایک بات سن لو بھائی، اپنے والدین کی قدر کرو. والدین کی محبت بہت ضروری ہے، ان کی قدر کرو. اس لیے کہ دیکھیے یہ سب پروگرام ہے. ہماری قوم کا حال کیا ہے کہ والدین کو چھوڑ کر کے ہماری قوم پیروں کے پیچھے بھاگ رہی ہے، ان کے پیچھے دوڑ رہی. سن لو مسلمانوں، اگر آپ کے والدین ناراض ہیں، یہ ایک شیطانی وسوسہ ہے کہ شیطان نے ہم کو فرائض اور واجبات سے ہٹا کر کے ہم کو نوافل میں الجھا دیا، ہم اسی میں الجھے پڑے ہوئے. والدین کی خدمت آپ پر فرض ہے، آپ پر واجب ہے، اور پیر کی خدمت آپ پر واجب نہیں ہے. پہلے والدین کی قدر کرو، خدمت کرو، والدین کو راضی کرو، پھر پیر سے محبت کرو.
بے شک پھر پیر سبحان کی اللہ خدمت کرو. بے شک ورنہ والدین اگر ناراض ہے پیر صاحب کو 1 لاکھ کا لفافہ دے دو کوئی فائدہ نہیں. والدین ناراض ہے مسجد میں 4 لاکھ روپیہ دے دو کوئی فائدہ نہیں. والدین کو راضی کرو اور والدین کو خوش کرو, اس کے بعد پیر کی خدمت کرو. انشاءاللہ پیر کی خدمت بھی کام آئے گی, عالم کی خدمت بھی کام آئے گی, اور علماء کی خدمت بھی کام آئے گی. جب اس ماحول میں ہم زندگی کو گزاریں گے تو کامیابی ہمارے لیے ہے, آپ کے لیے ہے, تمام سنی صحیح عقیدہ مسلمان کے لیے ہے. اور جو ہم پر فرض ہے پہلے اسے آپ کریں. یہ میلاد شریف ہے نا, ہمارے اسرائیل میں اگر نہ کریں تو اتنا بھی گناہ ان کو نہیں ملے گا, بے شک اتنا بھی گناہ نہیں ملے گا. لیکن اگر ہماری نماز چھوٹ رہی ہے تو نماز چھوڑ رہے ہیں تو نماز فرض ہے. بے شک فرض کو چھوڑ کر کے بزرگوں کی بارگاہ میں جاؤ, غوث کا دامن نہیں چھوڑیں گے, خواجہ کا دامن نہیں چھوڑیں گے, غازی کا دامن نہیں چھوڑیں گے. حاضری نہیں قبول ہوگی. واجبات فرائض کو ادا کرتے ہوئے جاؤ گے, غریب نماز کی روح خوش ہو جائے گی, غازی کی روح خوش ہو جائے گی, اعلیٰ حضرت کی روح خوش ہو جائے گی, شیر سنت کی روح خوش ہو جائے گی, اور ہماری حاضری بھی مقبول ہو جائے گی. بزرگوں کی فیضان سے ہم مالا مال ہو جائیں گے. لہٰذا یہ پیغام لے کر کے جاؤ, کامیابی ہمارے لیے ہے, تمام سنی صحیح عقیدہ مسلمان کے لیے ہے. پیارے حبیب کو پکار, پیارے نبی کا نام لے, دامن مصطفیٰ میرا, پائے رسول تھام لے. جو میں نے بیان کی ہے اللہ تعالیٰ پہلے اس پر ہمیں, اس کے بعد آپ تمامی حضرات کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم.